الباب الثاني في الذكر والحذف اذا اريد افاده السامع حكما فاي لفظ يدل على معنى فيه فالاصل ذكره واي لفظ علم من الكلام لدلاله باقيه عليه فالاصل حذفه واذا تعارض هذان الاصلان فلا يعدل عن مقتضى احدهما الى مقتضى الاخر الا لداع فمن دواعي الذكر زياده التقرير والايزاح نحو اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون. الباب الثاني في الذكر والحذف, دوسرا باب ذکر اور حذف کے بیان میں. بھئی اس سے پہلے آپ نے نحو کے اندر پڑھا ہے کہ مسند الیہ جو ہوتا ہے اس پر رفع آتا ہے اور مسند الیہ مبتدا ہے, اسی طرح مسند الیہ فاعل ہے, اسی طرح مسند الیہ جو ہے نائب الفاعل ہے, تو ان پر کیا پڑھا جاتا ہے؟ رفع پڑھا جاتا ہے. تو یاد رکھیے وہ تھی چھوٹی نحو, اس نحو میں آپ کو مسند اور مسند الیہ کی پہچان کروائی جاتی ہے اور پھر یہ بتلایا جاتا ہے کہ کسی لفظ پر رفع پڑھنا ہے, نصب پڑھنا ہے, یا جر پڑھنا ہے, یا جزم وغیرہ پڑھنا ہے, یہ چیزیں بیان کی جاتی ہیں. جبکہ اب ہم علم المعانی پڑھ رہے ہیں اور یہ بڑی نحو ہے بھائی, اس میں آپ کو مسند الیہ اور مسند کے بارے میں کہ یہ مسند ہوتا ہے یہ مسند الیہ ہوتا ہے یہ نہیں بتایا جائے گا. اس میں آپ کو یہ نہیں بتایا جائے گا کہ فلاں لفظ پر نصب پڑھنا ہے یا رفع پڑھنا ہے یا جر پڑھنا ہے, بلکہ یہاں پر آپ کو یہ بتلایا جاتا ہے کہ بعض اوقات مسند یا مسند الیہ یا ان کے متعلقات جو ہیں ان کو عبارت میں ذکر کیا جاتا ہے, تو اس کے ذکر کرنے میں کیا کیا نکتے ہوتے ہیں, کس وجہ سے ان کو ذکر کیا جاتا ہے. کبھی کبھار ان کو عبارت سے حذف کیا جاتا ہے, تو ان کے حذف کے اندر کیا کیا نکات ہوتے ہیں وہ بیان ہوں گے. کبھی کبھار مسند الیہ وغیرہ کو جو ہے معرفہ لے کر آتے ہیں, تو معرفہ لانے میں کیا کیا نکتے ہوتے ہیں. کبھی کبھار اس کو نکرہ لایا جاتا ہے, نکرہ لانے کے اندر کیا کیا نکات ہوتے ہیں وغیرہ, اس طرح کی باتیں یہاں ذکر ہوں گی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی. پہلا باب جو تھا وہ خبر اور انشاء کے بارے میں تھا, اب یہ دوسرا باب ہے ذکر اور حذف کے بارے میں کہ بعض اوقات کسی لفظ کو عبارت کے اندر یعنی مسند یا اور مسند الیہ یا ان کے متعلقات میں سے جو ہے کوئی لفظ اس کو عبارت میں ذکر کیا جاتا ہے, تو اس کے ذکر کرنے میں کیا کیا نکتے ہوتے ہیں, کس وجہ سے اس کو ذکر کیا جاتا ہے, اور بعض اوقات مسند الیہ یا مسند یا ان کے متعلقات میں سے کسی لفظ کو حذف کیا جاتا ہے, اس کے حذف میں کیا کیا نکات ہوتے ہیں وہ بیان کیے جائیں گے. بھائی تو اس باب میں کیا ذکر ہوں گے؟ ذکر اور حذف کے نکات ذکر ہوں گے کہ ذکر کرنے میں کیا نکتے ہوتے ہیں اور حذف کرنے میں کیا نکتے ہوتے ہیں. بھائی کیا نکتے ہوتے ہیں؟ اور یہ آپ کو بتلائیں گے کہ جب آپ نے سامع کو کوئی بات بتلانی ہے تو اس بات کے لیے جو بھی لفظ استعمال کریں گے وہ لفظ اگر کسی معنی پر دلالت کر رہا ہے تو اصل یہ ہے کہ اس لفظ کو ذکر کیا جائے. جب بھی آپ نے مخاطب کو کوئی بات بتلانی ہے, کسی حکم کا فائدہ دینا ہے, تو اس حکم کے اندر جو لفظ بھی کسی معنی پر دلالت کر رہا ہو تو اصل کیا ہے؟ لفظوں کے, میرے لفظوں پر توجہ ہے آپ کی بھائی. جب بھی آپ نے مخاطب کو کسی حکم کا فائدہ دینا ہو تو اس حکم کے اندر جو بھی لفظ کسی معنی پر دلالت کر رہا ہو تو اصل کیا ہے؟ اس لفظ کو ذکر کیا جائے. کیونکہ جب ایک لفظ معنی کا فائدہ دے رہا ہے اور حکم کے اندر ہے, تو اگر آپ اس لفظ کو ذکر نہیں کریں گے تو اس وہ معنی تو مخاطب تک نہیں پہنچے گا, تو بات اس کی پوری سمجھ میں نہیں آئے گی, اور بات
بات اس کو کیا سمجھ میں آئے گی، بلکہ یہ تو پہیلی کی طرح معمہ بن جائے گا کہ یہ کیا کہنا چاہتا تھا، مجھے تو بات اس کی سمجھ میں ہی نہیں آئی، کیونکہ ایک لفظ جو تھا وہ آپ نے ذکر ہی نہیں کیا. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ باقی کا کلام ایک لفظ پر دلالت کر رہا ہوتا ہے، تو پھر وہاں پر اصل یہ ہے کہ اس لفظ کو حذف کر دیا جائے. لفظ تو ہے، اس کا معنی بھی پہنچانا مقصود ہے دوسرے کو، وہ بات کہنی بھی مقصود ہے دوسرے کو، لیکن باقی کلام کیا کر رہا ہوتا ہے، اس لفظ پر دلالت کر رہا ہوتا ہے. تو ایسے موقع پر جب باقی کلام اس لفظ پر کیا کر رہا ہے، دلالت کر رہا ہے، باقی کلام سے اس لفظ کا پتہ چل رہا ہے، تو اب اس لفظ کو ذکر کر کیا جائے تو بیکار ہو جائے گا. جب باقی کلام سے پتہ چل رہا ہے تو اب اس کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں. تو ایسے موقع پر اصل یہ ہے کہ اس لفظ کو کیا کر دیا جائے، حذف کر دیا جائے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو دو اصلوں کا آپ کو پتہ چل گیا. ایک اصل کیا کہ اگر مخاطب کو کسی حکم کا فائدہ دینا مقصد ہو، تو اگر کوئی لفظ اس حکم کے اندر کسی معنی پر دلالت کر رہا ہے تو اصل کیا ہے، اس لفظ کو ذکر کیا جائے. بھائی ذکر کیونکہ وہ لفظ ایک معنی پر دلالت کر رہا ہے تو اصل یہ ہے اس کو ذکر کیا جائے. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک لفظ جو ہے معنی پر دلالت تو کر رہا ہے، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ باقی کا کلام اس لفظ پر دلالت کر رہا ہوتا ہے، تو ایسے موقع پر اصل یہ ہے کہ اس لفظ کو حذف کر دیا جائے. بھائی حذف کر دیا جائے. تو یہ دو اصلے. اور بعض اوقات ان اصلوں میں تعارض آ جاتا ہے. ایک طرف کو دیکھیں تو ایک اصل تقاضا کر رہی ہے اس کے ذکر کا، دوسری جانب دوسری اصل کو دیکھیں تو وہ اس کی تقاضا کر رہی ہے اس کے حذف کا. کس چیز کا؟ حذف کا. مثلا دیکھیے، میں آپ کو ایک بات بتلانا چاہتا ہوں اور اس بات کے اندر ایک لفظ ہے وہ ایک معنی پر دلالت کر رہا ہے، اور جب کوئی لفظ کسی معنی پر دلالت کر رہا ہو حکم کے اندر تو اصل کیا ہے، اس کو ذکر کرنا. تو یہ اصل تقاضا کر رہی ہے اس لفظ کو ذکر کرنا. دوسری طرف دیکھیں تو باقی کا کلام اس لفظ پر کیا کر رہا ہے، دلالت کر رہا ہے. تو یہ اصل کہ باقی کلام کا اس پر دلالت کرنا یہ تقاضا کر رہا ہے یہاں پر کہ کیا کیا جائے، اس لفظ کو حذف کیا جائے. تو کبھی کبھار ان دو اصلوں کے اندر تعارض آتا ہے، یعنی ٹکراؤ آتا ہے. ایک اصل کی جانب دیکھیں تو وہ تقاضا کریے اس کو ذکر کرنا چاہیے، دوسری اصل کی جانب نظر کریں تو وہ تقاضا کریے اس کو حذف کرنا چاہیے. اب کیا کریں، کس پر عمل کیا جائے گا؟ ایک اصل کیا تقاضا کر رہی ہے، ذکر. تو وہ اصل ہوئی مقتضی اور ذکر ہوا اس کا مقتضا. تقاضا کرنے والی کیا ہے، وہ اصل جو کہ لفظ معنی پر دلالت کر رہا ہے، وہ اصل وہ ہے مقتضی، تقاضا کر رہی ہے. اور کس چیز کا تقاضا کر رہی ہے، ذکر کا. تو ذکر ہوا مقتضا جس کا اس نے تقاضا کیا. تو پہلی اصل کیا ہوئی، مقتضی، اور ذکر اس کا کیا ہوا، مقتضا. اور دوسری اصل جو ہے وہ ہوئی مقتضی، وہ تقاضا کر رہی ہے. دوسری اصل کیا تھی کہ باقی کا کلام اس لفظ پر دلالت کر رہا ہو، یہ دوسری اصل ہے، یہ تقاضا کرنے والی ہے، یہ ہے مقتضی. اور کس چیز کا تقاضا کر رہی ہے، حذف کرنے کا. تو حذف ہوا مقتضا. حذف کیا ہوا، مقتضا. تو ذکر بھی مقتضا، حذف بھی مقتضا. تو ایک مقتضا سے دوسرے مقتضا کی طرف جو عدول کیا جائے گا، ایک کو چھوڑ کر آپ دوسرے کی طرف جائیں گے، یعنی ذکر کو چھوڑ کر آپ نے حذف کا رخ کر لیا اور لفظ کو حذف کر دیا، یا حذف کو چھوڑ کر آپ نے کس پر عمل کیا، ذکر پر عمل کیا کہ لفظ کو ذکر کر دیا. تو یاد رکھیے یہ کسی نقطے کی وجہ سے ہوگا، ویسے نہیں. بھائی کوئی نقطہ ہوگا جو ایک اصل دیکھو تقاضا کر رہی ہے ذکر کرنے کا، ایک اصل تقاضا کس کا کر رہی ہے، حذف کرنے کا. تو وہاں کوئی داعی ہونا چاہیے جس کی بنا پر آپ ایک جانب کو ترجیح دیں. کوئی ایسی چیز دعوت دینے والی ہو، کوئی ایسی چیز ہو جو اس بات کی طرف بلائے کہ یہاں ذکر کر دو،
کوئی یا کوئی ایسی چیز ہونی چاہیے جو اس بات کی طرف دعوت دے کہ یہاں کیا بہتر ہے، حذف بہتر ہے. تو کبھی کبھار ان دو اصلوں کے اندر تعارض آتا ہے، ٹکراؤ آتا ہے، اور ٹکراؤ کی صورت میں اب کسی جانب کو بھی ترجیح ویسے نہیں دی جائے گی، بلکہ ترجیح کس بنا پر دی جائے گی؟ کسی داعی کی وجہ سے، کسی نقطے کی وجہ سے. وہاں کوئی نقطہ، کوئی گہری بات، کوئی باریک بات وہاں پر ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کیا کریں گے، ذکر کو مثلا ترجیح دے دیں گے اور حذف کو چھوڑ دیں گے، یا کوئی ایسے باریک نقطہ ہوگا، باریک بات ہوگی، جس کی وجہ سے آپ حذف کو ترجیح دے دیں گے اور حذف پر عمل کر لیں گے اور ذکر کو چھوڑ دیں گے. تو کبھی کبھار کیا ہوتا ہے، ان دونوں اصلوں کے اندر تعارض آتا ہے، اور جب تعارض آئے تو کسی ایک کو ترجیح دیں گے، کس بنا پر؟ کسی داعی کی وجہ سے، کسی نقطے کی وجہ سے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ذکر بھی ہے مقتضا، حذف بھی ہے مقتضا. تو ایک اصل کے مقتضا سے دوسرے اصل کے مقتضا کی طرف جب انسان عدول کرتا ہے، اس کی جانب پھر جاتا ہے، اس کی جانب پلٹ جاتا ہے، یہ ہمیشہ کس کی وجہ سے ہوگا؟ کسی داعی کی وجہ سے ہوگا، کسی نقطے کی وجہ سے ہوگا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا آپ ایک کلام کرنا چاہتے ہیں، اور اس کلام کے اندر ایک لفظ ہے جو ایک معنی پر دلالت کر رہا ہے، ایک لفظ ہے جو کسی، توجہ ہے سبق کی طرف، آپ ایک حکم مخاطب کو پہنچانا چاہتے ہیں. میں نے پہلے بتلایا تھا حکم کا کیا معنی، آسان لفظ میں یوں کہو بات کہنا چاہتے ہیں دوسرے کو. تو آپ مخاطب کو ایک بات کہنا چاہتے ہیں، اور اس بات میں ایک لفظ ہے جو ایک معنی پر دلالت کر رہا ہے. تو یہاں پر اصل کیا ہوا، ذکر کرنا اصل ہوا. لیکن صرف اصل ہونے کی بنا پر اب آپ ذکر کر دیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا. صرف اصل ہونے کی بنا پر کیا کر دیا جائے، ذکر کر دیا جائے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا. بلکہ جانب مخالف کو بھی دیکھو، کوئی حذف کا نقطہ تو یہاں نہیں ہے. اگر حذف کا نقطہ یہاں ہے تو حذف کو ترجیح دے دیں گے بھائی، اور اگر حذف کا کوئی نقطہ نہیں پھر اس صورت میں کیا کر دیں گے، ذکر کر دیں. تو صرف اصل ہونے کی بنا پر کسی کو ذکر کریں، یا صرف اصل ہونے کی بنا پر کسی کو حذف کیا جائے، یہ یعنی کہ صرف اصل کی بنا پر ذکر کی رعایت نہیں رکھی جائے گی، صرف اصل ہونے کی بنا پر حذف کی رعایت نہیں رکھی جائے گی، بلکہ وہاں یہ بھی دیکھا جائے گا کہ جانب مخالف کا کوئی مقتضی تو نہیں ہے یہاں. سمجھ میں آیا؟ دوبارہ سنیں بھائی، جب بھی آپ کوئی بات کسی دوسرے کو کہنا چاہتے ہیں اور اس بات کے اندر کوئی لفظ ہے جو کسی معنی پر دلالت کر رہا ہے، تو اصل کیا ہے، ذکر کیا جائے. لیکن صرف اس اصل ہونے کی بنا پر آپ ذکر کی رعایت رکھیں اور اس لفظ کو ذکر کر دیں، ایسا نہیں ہوگا. بلکہ کیا اصل کے ساتھ ساتھ کیا دیکھنا پڑے گا، کہ جانب مخالف کا کوئی مقتضی تو نہیں، یعنی حذف کا کوئی تقاضا کرنے والی چیز تو یہاں نہیں ہے. اگر حذف کا تقاضا کرنے والی کوئی چیز ہے یہاں پر، تو پھر حذف کی رعایت رکھنا پڑے گی، اصل کو، اس اصل کو چھوڑنا پڑے گا، یعنی ذکر کی اصل کو چھوڑ. اور اسی طرح ایک مقام ہے وہاں پر باقی کلام ایک لفظ پر پہلے سے ہی دلالت کر رہا ہے، جب باقی کلام اس لفظ پر پہلے سے دلالت کر رہا ہے تو اصل کیا ہوا، حذف کرنا. لیکن صرف اصل ہونے کی بنا پر آپ اس لفظ کو حذف کر دیں اور اس کی رعایت رکھیں، ایسا نہیں ہو کیا جائے گا. بلکہ کیا دیکھنا پڑے گا، اصل کے ساتھ ساتھ، بھئی یہاں اصل تو یہی ہے کہ کیا کیا جائے، حذف کیا جائے، لیکن جانب مخالف یعنی ذکر کے بارے میں بھی دیکھ لیں، یہاں کوئی نقطہ ذکر کی طرف، ذکر کو ترجیح تو نہیں دے رہا، کوئی نقطہ تو نہیں ہے ذکر کا. اگر جانب مخالف کا کوئی نقطہ نہیں، اس کو ترجیح دینے والی کوئی چیز نہیں، تو پھر اس اصل کی بنا پر اس کو حذف کر دیں گے، لیکن ویسے اصل کی رعایت نہیں. تو جو بھی اصل ہو، چاہے ذکر والی اصل ہے چاہے حذف والی اصل ہے، اس میں صرف اصل کی رعایت اس وقت تک نہیں کی جائے گی جب تک جانب مخالف کا
کوئی مقتضی وہاں پر موجود نہ ہو. اگر جانب مخالف کا مقتضی نہیں ہے یعنی اصل تقاضا کر رہی ہے ذکر کا, تو اس اصل کی رعایت آپ کب رکھیں گے؟ جب جانب مخالف یعنی حذف کا کوئی مقتضی وہاں پر نہ موجود نہ ہو. اور مثلا اصل تو ہے اس مقام پر حذف کرنا, لیکن صرف اصل کی بنا پر آپ اس لفظ کو حذف کر دیں اور حذف کی رعایت رکھیں, ایسا نہیں کیا جائے گا. بلکہ پہلے کیا دیکھا جائے گا کہ جانب مخالف کیا ہے, جانب مخالف ذکر, کہ ذکر کو یہاں کوئی ترجیح دینے والی چیز تو نہیں, ذکر کا کوئی نقطہ تو یہاں نہیں. اگر ذکر کا نقطہ کوئی ہے تو پھر ذکر کو ترجیح دے دیں گے, اس اصل کو چھوڑ دیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا خلاصہ کلام یہ کہ جب بھی لفظ کسی معنی پر دلالت کرے کلام کے اندر تو اصل تو ہے اس کو ذکر کرنا, لیکن اس اصل کی بنا پر اس کے اصل کی رعایت رکھی جائے اور اس لفظ کو ذکر کر دیا جائے, ایسا نہیں کیا جائے گا. بلکہ پہلے نظر کس جانب کریں گے؟ جانب مخالف یعنی حذف کی طرف, کہ اس کا کوئی نقطہ تو نہیں, اس کا تقاضا کرنے والی کوئی چیز تو نہیں. اگر کوئی نہ ہو تو پھر اس اصل پر عمل کریں گے اور ذکر کر دیں گے, اور اگر جانب مخالف کا کوئی نقطہ ہے, کوئی اس کو ترجیح دینے والی چیز ہے, تو اس اصل یعنی ذکر کو چھوڑ دیں گے اور کس کو اختیار کر لیں گے؟ حذف کو اختیار کر لیں گے اور اس لفظ کو حذف کر دیں گے. اسی طرح حذف میں اگر کوئی لفظ ہے باقی کا کلام اس لفظ پر دلالت کر رہا ہے تو اصل یہ ہے کہ اس لفظ کو کلام سے حذف کیا جائے, لیکن صرف اس اصل ہونے کی بنا پر اس کی رعایت نہیں رکھی جائے گی, بلکہ جانب مخالف کو بھی دیکھیں گے. یعنی یہاں کہیں کوئی ذکر کا نقطہ تو نہیں ہے, اگر ذکر کا کوئی نقطہ ہو تو اس جانب کو ترجیح دے دیں گے اور اس اصل یعنی حذف کو چھوڑ دیں گے اور کس پر عمل کریں گے؟ ذکر پر. لیکن اگر جانب مخالف یعنی ذکر کا کوئی داعی نہیں, کوئی چیز ترجیح دینے والی نہیں ہے, تو پھر اس جانب مخالف کو چھوڑ دیا اور اس اصل پر عمل کر لیا. یہاں تک تقریر سمجھ میں آ گئی؟ یہ تو بات تھی ذکر اور حذف کے اندر. اب یہاں لفظ آیا حذف, اب آپ اس سے جہاں بھی کوئی لفظ محذوف ہو آپ فوراً اس وہاں پر یہ نہ کہیں کہ یہ بلاغت ہے. یہ کیا ہے؟ جہاں بھی کوئی لفظ محذوف ملے آپ کہیں یہ بلاغت ہے. بھائی نہیں بھائی, محذوف بھی دو قسم پر ہے. ایک وہ محذوف ہے جو ترکیب کے اعتبار سے محذوف ہوتا ہے اور آپ اس کو وہاں پھر نکالتے ہیں ترکیب کو پورا کرنے کے لیے, جیسے زیدن فی الدار, زیدن فی الدار. اب یہاں آپ ترکیب کس طرح کرتے ہیں؟ زیدن مبتدا, فی جارہ, اداری مجرور, جار مجرور مل کر متعلق کس سے؟ ثابتن سے متعلق نکالتے ہیں. تو دیکھو یہاں ثابتن آپ محذوف نکالتے ہیں, لیکن یاد رکھو اس کا بلاغت سے تعلق نہیں. یہ ثابتن تو آپ نے کس لیے نکالا ہے؟ ترکیب کے اعتبار سے, کہ اس کے بغیر ترکیب نہیں پوری ہو رہی تھی. یا جیسے اور مثال دیکھ لیں, عرب والے جب ان کے پاس کوئی مہمان آتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اہلن و سہلن. اب دیکھیے اہلن و سہلن, یہاں پر بھی اہلن منصوب ہے, نصب بلا وجہ تو نہیں آتا. نصب کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ کوئی عامل چاہیے جو نصب دے. تو اہلن بھی منصوب, معلوم ہوا اس کا عامل محذوف ہے. سہلن بھی منصوب, معلوم ہوا اس کا عامل محذوف ہے. تو وہ آپ پھر کیا نکالتے ہیں؟ کیا پڑھا ہے آپ نے کافیہ اور جامی وغیرہ کے اندر؟ اتیت اہلن و وسیت سہلن, یا یوں کہیں اتیت اہلن و نزلت سہلن. تو یہاں دیکھیے آپ نے یہ محذوف نکالے, لیکن یاد رکھیے یہ بلاغت نہیں ہے, بلکہ یہ تو محذوف ہیں. کس وجہ سے؟ یہ عرب استعمال اسی طرح کرتے ہیں, اور ان محذوف کو آپ نے ذکر کرتے ہیں. کس وجہ سے ذکر کرتے ہیں؟ ترکیب کو پورا کرنے کے لیے. نہیں بھائی, یہ ترکیب کی بات یہاں نہیں ہوگی, بلکہ یہاں محذوف سے مراد ایسا محذوف ہے جس کا تعلق ترکیب سے نہیں ہوتا, بلکہ آپ معنی کے اندر غور کرتے ہیں اس کلام میں. جب معنی کے اندر غور کرتے ہیں تو پتہ لگتا ہے یہاں فلاں چیز ہونی چاہیے تھی, اس کے بغیر معنی پورا ہوتا ہی نہیں. معلوم ہو وہ چیز یہاں پر حذف کی گئی ہے بھائی, اور وہ ایسا محذوف ہوتا ہے کہ اس کو عبارت میں ذکر کرنے کی گنجائش بھی نہیں ہوتی.
ترکیب میں تو آپ کیا کرتے ہیں, اس کو محذوف کو نکال لیتے ہیں, بتا دیتے ہیں کہ یہ محذوف ہے, لیکن یہاں پر جو محذوف ہوتا ہے وہ کس اعتبار سے ہوتا ہے؟ معنی کے اعتبار سے ہوتا ہے, اس کے بغیر معنی پورا نہیں, اور اس کو عبارت میں ذکر کرنے کی گنجائش بھی نہیں ہوتی. اگر اس کو عبارت کے اندر ذکر کر دیا جائے تو عبارت کا سارا حسن اور اس کی ساری رونق ہی ختم ہو جائے گی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں, تو وہاں وہ نقطہ ہوتا ہے, وہ خاص نقطہ ہی ختم ہو جائے گا, وہ حسن اور جمال عبارت کا ختم ہو جائے گا کلام کا. بھائی تو وہ یہ وہ محذوف مراد ہے بھائی, جو کس اعتبار سے ہوتا ہے؟ معنی کے اعتبار سے ہوتا ہے, ترکیب کے اعتبار سے محذوف جو ہے وہ یہاں پر مراد نہیں ہے. اور پھر یاد رکھیے یہ موقوف ہے پھر دو چیزوں پر. کس چیز پر؟ یہ والا حذف, یہ جس کا تعلق بلاغت سے, ایک وہ ترکیب والا محذوف ہے, ایک یہ بلاغت والا محذوف ہے. یہ جو بلاغت والا محذوف ہے اس کا, یہ موقوف ہے دو چیزوں پر. ایک تو یہ کہ وہاں کوئی قرینہ ہونا چاہیے جو ہمیں بتلائے یہ لفظ یہاں محذوف ہے. کیا ہونا چاہیے؟ قرینہ. قرینہ کسے کہتے تھے؟ میں نے کیا بتلایا تھا؟ القرینہ تو ہوا امر یشیر الی المطلوب. قرینہ وہ امر ہے جو مطلوب کی طرف کیا کر دے؟ اشارہ کر دے. تو کوئی بھی چیز جو آپ کو اشارہ کر دے, بتلا دے کہ یہاں پر یہ لفظ حذف ہے, اس کو کیا کہیں گے؟ قرینہ کہیں گے. تو اب ایک لفظ حذف ہے, اس کے لیے کوئی قرینہ چاہیے, بغیر قرینے کے تو دوسرے کو پتہ ہی نہیں چلے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو پہلی بات, اس محذوف پر کیا ہونا چاہیے؟ کوئی قرینہ ہونا چاہیے ہمیشہ ہمیشہ, اس کے بغیر نہیں پتا چلے گا کبھی بھی. سننے والے کو قرینے سے ہی اندازہ ہوگا کہ یہاں یہ لفظ محذوف ہے, چاہے وہ قرینہ کوئی لفظوں کے اندر ہو یا کوئی حال وغیرہ ہو, جو بھی چیز بہرحال دلالت کر دے اس کو کیا کہیں گے؟ قرینہ. تو پہلی بات یہ کہ اس محذوف پر کوئی قرینہ ہونا چاہیے جو بتلا دے کہ یہاں یہ لفظ محذوف ہے. اور دوسری چیز کہ یہاں پر لفظ محذوف ہے تو حذف کو ترجیح دینے والا کوئی نقطہ بھی ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ ہاں, آپ نے ذکر کے بجائے کس کو ترجیح دی ہے؟ حذف کو. تو اس حذف کو ترجیح دینے والا کوئی نقطہ ہو کہ اس نقطے کی وجہ سے ذکر کو چھوڑ کر کس پر عمل کیا گیا؟ حذف پر عمل کیا گیا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو حاصل کلام کیا ہوا کہ یہاں پر جو حذف اور محذوف وغیرہ ذکر ہوئے اس سے کیا مراد ہے؟ ترکیب والا محذوف مراد نہیں, بلکہ کون سا محذوف مراد ہے؟ جو معنی کے اعتبار سے ہو, اس کے بغیر بات پوری ہی نہ ہوتی ہو, اور وہ محذوف مراد ہے, اور اس کا تعلق بلاغت سے ہے. اس تو معنی ہمیں بتلاتا ہے کہ اس لفظ کا یہاں ہونا ضروری ہے بھائی, اور اس کو ذکر کرنے کی بھی گنجائش نہیں ہوتی, بلکہ اگر آپ اس کو ذکر کر دیں گے تو پھر سارے کلام کا حسن ہی ختم ہو جائے گا, اس کی رونق ہی باقی نہ رہے گی. اور اس میں اس لیے کتنی چیزوں پر موقوف ہے یہ والا محذوف؟ دو چیزوں پر موقوف ہے. نمبر ایک, یا پھر کہ وہاں پر کوئی قرینہ ہونا چاہیے جو اس محذوف پر دلالت کرے, اور دوسرا وہاں کوئی نقطہ ہونا چاہیے جس کی وجہ سے ذکر کو چھوڑ دیا گیا اور حذف پر عمل کیا گیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ جی. اب دیکھیے کتاب پر. الباب الثانی فی الذکر والحذف, دوسرا باب ذکر اور حذف کے بیان میں. اذا اريد افاده السامع حكما, جب ارادہ کیا جائے فائدہ دینے کا سامع کو, حکمن کسی حکم کا, جب سامع کو کسی حکم کا فائدہ دینے کا ارادہ کیا جائے. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ جب سامع کو کسی حکم کا فائدہ دینے کا ارادہ کیا جائے, آسان لفظوں میں کیا ترجمہ کریں گے؟ ہاں شاباش, جب سامع کو کوئی بات بتانے کا ارادہ کیا جائے, جب سننے والے کو یعنی مخاطب کو کوئی بات بتانے کا ارادہ کیا جائے. فَأَيُّ لَفْظٍ يَدُلُّ عَلَى مَعْنًا فِيهِ, پس جو بھی لفظ دلالت کر رہا ہو کسی معنی پر, فِيهِ اَيْ فِي الْحُکْمِ, اس حکم میں. تو جو بھی لفظ کسی جو بھی لفظ کسی معنی پر دلالت کر رہا ہو اس حکم کے اندر, فل اصل ذکرہ, تو اصل کیا ہے؟ اس لفظ کو ذکر کرنا ہے. وَأَيُّ لَفْظٍ عُلِمَ مِنَ الْكَلَامِ,
لدلالت باقیہ علیہ فالاصل حذفہ وایو لفظ، اور جو بھی لفظ علم من الکلام معلوم ہو، کس سے؟ کلام سے معلوم ہو رہا ہو، لدلالت باقیہ ای باقی الکلام، بوجہ دلالت کرنے باقی کلام کے، علیہ ای علی اللفظ، اس لفظ پر، فالاصل حذفہ، تو اصل کیا ہے؟ اس لفظ کو حذف کرنا ہے. دوبارہ دیکھیے ترجمہ، وایو لفظ علم من الکلام لدلالت باقیہ علیہ فالاصل حذفہ، اور جو بھی لفظ جانا جائے کلام سے اس وجہ سے کہ باقی کلام اس لفظ پر دلالت کر رہا ہے، فالاصل حذفہ، تو اصل کیا ہے؟ اس لفظ کا حذف کرنا ہے. وَإِذَا تَعَارَضَ هَذَانِ الْأَصْلَانِ، اور جب تعارض آ جائے ان دو اصلوں کے اندر، بھائی کس میں؟ دو اصلوں میں. کیسے تعارض آیا؟ مثلا ایک لفظ ہے اور وہ حکم میں کسی معنی پر دلالت کر رہا ہے، تو یہ اصل تقاضا کر رہی ہے اس کو ذکر کیا جائے، لیکن دوسری طرف آپ غور کرتے ہیں کہ باقی کا کلام بھی اس لفظ پر کیا کر رہا ہے؟ دلالت. جب باقی کلام دلالت کر رہا ہو تو اصل کیا ہے؟ اس لفظ کو حذف کیا جائے، تو یہ دوسری اصل اب تقاضا کر رہی ہے اس کو حذف کرنا چاہیے، تو دونوں میں تعارض آ گیا، دونوں میں ٹکراؤ آ گیا. اب فلا يعدل عن مقتضى احدهما الى مقتضى الاخر، لہذا عدول نہیں کیا جائے گا، پھرا نہیں جائے گا ان دونوں اصلوں میں سے ایک کے مقتضا سے الى مقتضى الاخر، دوسرے کے مقتضا کی طرف. ایک اصل کیا ہے؟ کس چیز کا تقاضا کر رہی ہے؟ ذکر. تو ذکر ہوا مقتضا، اور دوسری اصل تقاضا کس چیز کا کر رہی ہے؟ حذف. تو حذف بھی کیا ہوا؟ مقتضا. تو ایک کے مقتضا سے، ایک کا مقتضا مثلا کیا ہے؟ ذکر. اس سے دوسرے کے مقتضا یعنی حذف کی طرف عدول نہیں کیا جائے گا. یا اس کا عکس کریں، ایک کا مقتضا کیا ہے؟ حذف، اور دوسرے کا مقتضا کیا ہے؟ ذکر. تو حذف سے ذکر کی طرف عدول نہیں کیا جائے گا، الا لداعین، مگر کسی داعی کی وجہ سے، کوئی چیز ہو جو دعوت دینے والی ہو، یعنی کوئی نقطہ ہو جو اس کو ترجیح دے رہا ہو. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ اب وہ نقطے بیان کرنے لگے کہ ذکر کے کیا کیا نکات ہوتے ہیں، حذف کے کیا کیا نکات ہوتے ہیں. کہتے ہیں فمین دواعی ذکری، تو ذکر کے دواعی میں سے، دواعی جمع ہے داعی کی، بھائی ذکر کے وہ چیزیں جو ذکر کرنے کی دعوت دینے والی ہیں، ان میں سے ایک داعی کیا ہے؟ زیادت التقریر والایضاح. تقریر کا معنی ہے کسی چیز کا کو پختہ کرنا، مضبوط کرنا، مضبوط کرنا. تو مراد کیا ہے؟ سننے والے کے ذہن میں ایک چیز کو زیادہ مضبوط کرنا. زیادہ تو تقریر کا کیا معنی؟ ہاں، سننے والے کے ذہن میں ایک بات کو پختہ کرنا، یعنی اس کے ذہن میں بات کو اچھی طرح بٹھانا. والایضاحی، اس کا عطف بھی تقریر پر ہے، اے زیادہ الایضاحی. ایضاح کا کیا معنی ہے؟ وضاحت کرنا، تفصیل کرنا. اور زیادت الایضاح کا کیا معنی ہوا؟ زیادہ وضاحت کرنا. تو بھئی ذکر کے دواعی میں سے ایک نقطہ یہ ہے کہ بعض اوقات متکلم کا ارادہ یہ ہوتا ہے کہ وہ سننے والے کے ذہن میں بات کو اچھی طرح بٹھانا چاہتا ہے، اچھی طرح بٹھانا چاہتا ہے، اچھی طرح اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہے. نحو مثال کے طور پر، اولائک علی ہدی من ربہم و اولائک ہم المفلحون، یہ وہ لوگ ہیں علی ہدی، جو کس پر ہیں؟ ہدایت پر ہیں. من ربہم، کس کی جانب سے؟ اپنے پروردگار. یہ ہدایت جو کس کی جانب سے ہے؟ ان کے پروردگار کی جانب سے ہے. وہ اولائک ہم المفلحون، اور یہ وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں، کامیاب ہونے والے ہیں. بھائی معنی سمجھ میں آیا؟ بھائی اولائک علی ہدی من ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں، من ربہم، اپنے پروردگار کی جانب سے. وہ اولائک ہم المفلحون، اور یہ وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. بھائی فلاح پانے والے ہیں. اب دیکھیے بھائی،
مقام استشهاد ہے یہاں پر، یہ اولائکہ ثانی جو ہے، دوسرا اولائکہ آیا، اولائکہ ہم المفلحون، یہ والا اولائکہ، اس اولائکہ کو ذکر کیا گیا، اور ذکر کرنے کا مقصد کیا ہے؟ زیادت تقریر اور زیادت ایضاح بھائی، سننے والے کے ذہن میں بات کو اچھی طرح بٹھانا اور بات کی اچھی طرح وضاحت کرنا۔ بھائی دیکھیے، اگر یہ اس اولائکہ کو ذکر نہ کیا جاتا، کلام پھر بھی صحیح، کلام پھر بھی صحیح ہوتا، اپنے معنی پر دلالت کرتا، سننے والے کے ذہن میں بات بیٹھ جاتی اور بات خوب واضح ہوتی، لیکن ذکر کیا گیا تو ذکر کی وجہ سے اب بات زیادہ اچھے طریقے سے ذہن میں بیٹھ گئی اور زیادہ اس کی وضاحت ہو گئی۔ تو دیکھیے، ایک ہے ذکر، ایک ہے حذف، ایک ہے ذکر اور ایک ہے حذف۔ تو زیادہ وضاحت اور زیادہ اچھی طرح بات ذہن میں کب بیٹھے گی؟ جس چیز کو ذکر کیا جائے یا حذف کیا جائے؟ جب چیز کو ذکر کیا جائے، جب ذکر کیا جائے گا۔ بھائی ایسا مثلا یہ مقام ہے، یہاں پر اس اولائکہ ثانی جو ہے، اس کو ذکر نہ کیا جاتا، پھر بھی بات واضح تھی، پھر بھی بات ذہن میں بیٹھ رہی تھی، لیکن مقصد کیا تھا؟ الحمدللہ یہدیکم اللہ۔ تو یہاں اگر اس لفظ کو ذکر نہ کیا جائے، پھر بھی بات ذہن میں سننے والے کے ذہن میں بیٹھ جاتی ہے اور بات واضح ہے، لیکن مقصد کیا ہے؟ زیادہ اچھی طرح بٹھانا اور زیادہ وضاحت کرنا۔ اور یہ تو آپ بھی جانتے ہیں کہ زیادہ وضاحت ذکر کی صورت میں ہوگی، حذف کی صورت میں نہیں۔ بھائی بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہ لوگ ہیں، علی ہدم من ربہم و اولا، سمجھ میں آیا؟ تو یہ اولائکہ ایک دفعہ ذکر ہو چکا تھا پیچھے، لیکن پھر اس کو کیا کیا گیا؟ ذکر کیا گیا، دوبارہ اس کو ذکر کیا گیا تاکہ سننے والے کے ذہن میں بات اچھی طرح بیٹھ جائے اور خوب زیادہ کیا ہو جائے، اس کی وضاحت ہو جائے۔ دیکھیے یہاں لفظ آیا زیادت التقریری، اگر اس کو حذف کر دیا جاتا تو بھی تقریر اور ایضاح تھا۔ کیا تھا؟ بات سننے والے کے ذہن میں بیٹھ جاتی ہے اور وضاحت بھی ہو جاتی ہے، لیکن مقصود کیا ہے؟ زیادہ التقریری و زیادہ الایضاح، زیادہ وضاحت اور زیادہ بات کو اچھی طرح ذہن میں بٹھانا۔ اور زیادہ وضاحت اور زیادہ اچھی طرح بٹھانا یہ تو کس صورت میں ہوگا؟ ذکر ہی کی صورت میں ہوگا، اسی لیے اس اولائکہ ثانی کو ذکر کیا گیا۔ بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں حذف کے بجائے کس کو اختیار کیا گیا؟ ذکر کو۔ کس نقطے کی بنا پر؟ بات کو سننے والے کے ذہن میں زیادہ اچھی طرح بٹھانے کے لیے اور بات کی زیادہ وضاحت کرنے کے لیے۔ بھائی زیادہ وضاحت کے لیے، یہاں تک اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی یہاں ایک دو اور نقطے آپ کے لیے بیان کر دوں۔ بھائی دیکھیے، اولائک علی ہدی من ربہم، یہاں پر قرآن میں آیا یہ لوگ ہیں ہدایت پر، من ربہم، اپنے پروردگار کی جانب سے۔ تو اولائک ذکر کیا گیا، یہ نہیں کہا گیا ہم علی ہدی من ربہم یہ لوگ۔ دیکھو یہاں اس میں اشارہ ذکر کیا گیا، اس کی جگہ ضمیر بھی ذکر ہو سکتی تھی، ہم علی ہدی من ربہم، یہ لوگ کیا ہیں؟ اپنے پروردگار کی جانب سے ہدایت۔ تو ضمیر کے بجائے اس میں اشارہ کو ذکر کیا گیا۔ بھائی اس میں اشارہ کو ذکر کیا گیا، وجہ یہ کہ جب ضمیر ذکر کی جائے تو ضمیر صرف ذات پر دلالت کرتی ہے۔ کس پر؟ ذات پر دلالت کرتی ہے۔ اور اس میں اشارہ ذکر کیا جائے تو وہاں ذات کے ساتھ ساتھ اوصاف بھی ملحوظ ہوتے ہیں، ذات کے ساتھ ساتھ اوصاف بھی ملحوظ ہوتے ہیں۔ اگر یہ کہہ دیا جاتا ہم علی ہدی من ربہم، یہ لوگ ہیں اپنے پروردگار کی طرف سے ہدایت پر، تو صرف ہم کے ذریعے پتہ لگ جاتا یہ ذاتیں ہیں، یہ لوگ ہیں جو کیا ہیں؟ ہدایت پر ہیں۔
لیکن وجہ کا پتہ نہ چلتا کہ ہدایت پر کیوں ہے. لیکن جب اس میں اشارہ ذکر کیا گیا تو ذات وہاں ذات کے ساتھ ساتھ اوصاف بھی ملحوظ ہوتے ہیں. کیا ملحوظ ہوتے ہیں؟ اوصاف بھی ملحوظ, اور پیچھے اوصاف بھی ذکر ہیں, تو علت کا بھی پتہ چل گیا کہ اس وجہ سے یہ لوگ ہدایت پر ہیں. اس وجہ سے بھائی دیکھیے, جب کسی ذات پر حکم لگایا جائے صرف ذات پر, تو حکم کی علت کا پتہ نہیں چلتا. مثلا میں کہتا ہوں اکرمت رجلا, میں نے ایک آدمی کا اکرام کیا, تو کس کا اکرام کیا؟ رجلا. رجلا صرف ذات کو میں نے ذکر کیا, اوصاف کو ذکر نہیں کیا. میں نے ایک آدمی کا اکرام کیا, آپ کو یہ تو پتہ چل گیا کہ کہنے والے نے کسی آدمی کا اکرام کیا ہے, لیکن وجہ کا پتہ نہیں چلا کیونکہ صرف ذات ذکر ہے, اوصاف وہاں یہاں پر کوئی ذکر ہی نہیں. اتنا پتہ لگ گیا کہ یہ جو بات کر رہا ہے اس نے کیا کیا, کسی آدمی کا اکرام کیا, لیکن کیوں اکرام کیا, اس کی وجہ کیا تھی, وہ پتہ نہیں چل رہی یہاں سے. لیکن اگر یہی حکم ذات مال وصف پر لگایا جائے, ساتھ وصف بھی ہو, تو علت کا بھی پتہ چل جائے گا. مثلا میں کہتا ہوں اکرمت رجلا عالما, میں نے ایک عالم آدمی کا اکرام کیا. اب دیکھیے صرف ذات ذکر ہے یا ذات مال وصف ذکر ہے؟ ذات مال وصف ذکر ہے, اور ذات مال وصف پر جب کوئی حکم لگایا جاتا ہے تو وہاں اس حکم کی علت وہ وصف ہوا کرتا ہے. جب میں نے کہا اکرمت رجلا عالما, تو میں نے ذات مال وصف پر حکم لگایا, رجل ہے, اور کیسا رجل ہے؟ عالم ہے, وصف بھی ساتھ آ گیا. اور جب ذات مال وصف پر حکم لگایا جائے تو وہاں اس حکم کی علت اور وجہ اور سبب کیا ہوتا ہے؟ وہ وصف ہوتا ہے. تو اس جملے سے آپ کو یہ بھی پتا چل گیا کہ میں نے اکرام کیوں کیا اس آدمی کا, کیونکہ وہ عالم تھا بھائی. تو علت بھی پتا چل گئی, سبب بھی پتا چل گیا. تقریر سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ جب صرف ذات پر حکم لگایا جائے تو حکم کی علت کا پتہ نہیں چلتا, لیکن جب کس پر حکم لگایا جائے, ذات مال وصف پر حکم لگایا جائے, تو اس حکم کی علت کا بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ وجہ ہے اس حکم کی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پر بھی اسی طرح اگر ہم ذکر کیا جاتا ہے یہاں پر آیت کے اندر, تو ہم ضمیر ہے, اور ضمیر صرف کس پر دلالت کرتی ہے؟ ذات پر. ہم سے یہ تو پتہ چل جاتا پیچھے جو لوگ ذکر ہوئے ہیں وہ لوگ مراد ہیں, پیچھے جو لوگ ذکر ہوئے ہیں وہ ذات کا تو پتہ چل جاتا ہے یہ لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں, لیکن کیوں ہدایت پر ہیں اس کا علت کا پتہ نہ چلتا, سبب کا پتہ نہ چلتا. لیکن جب یہاں کیا آیا, اولائک آیا, اولائک اس میں اشارہ, اور اس میں اشارہ تو کس پر دلالت کرتا ہے؟ ذات مال وصف. ذات کے ساتھ ساتھ وہاں اوصاف بھی ملحوظ ہوتے ہیں, تو حکم کی علت کا بھی پتہ چل گیا, کیونکہ پیچھے جو ہے ان کے پیچھے کیا ہے اس سے آیتیں, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. یہ کتاب جو ہے یہ ہدایت ہے کس کے لیے؟ متقیوں کے لیے. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں کس پر؟ غیب پر. ویقیمون الصلاۃ, اور کیا کرتے ہیں یہ لوگ؟ نماز قائم کرتے ہیں. ومما رزقناہم ینفقون, اور یہ لوگ اس میں سے خرچ کرتے ہیں جو ہم نے ان کو دیا ہے. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون, اور یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اس پر بھی جو آپ کی طرف کتاب نازل کی گئی, وما انزل من قبلک, اور جو آپ سے پہلے نازل کی گئی ان پر بھی ایمان رکھتے ہیں, وبالآخرۃ ہم یوقنون, اور آخرت پر بھی یہ لوگ یقین رکھتے ہیں, ایمان رکھتے ہیں. تو دیکھیے پیچھے اوصاف ذکر ہوئے, اور اولائکہ کے ذریعے ان کی طرف, ان متقیوں کی طرف اشارہ ہے, اور ساتھ ساتھ اوصاف بھی ملحوظ ہوئے, کیونکہ اولائکہ آیا, ہم آتا, ہم تو صرف کیا ملحوظ ہوتی؟ ذات ملحوظ ہوتی, اوصاف ملحوظ نہ ہوتے. لیکن جب اولائکہ آیا تو اولائکہ نے صرف ذات پر دلالت نہیں کی, بلکہ ساتھ ساتھ ان کے وہ سارے اوصاف بھی ملحوظ ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں اپنے پروردگار کی طرف سے ہدایت پر ہیں, جن کی یہ صفات ہیں جو پیچھے ذکر ہو گئی. یہ غیب پر بھی ایمان رکھتے ہیں,
یہ کیا کرتے ہیں، نمازیں بھی قائم کرتے ہیں، یہ لوگ اللہ کے راستے میں مال بھی خرچ کرتے ہیں، یہ لوگ اس کتاب پر بھی اور پچھلی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور یہ آخرت پر بھی ایمان رکھتے ہیں، یہ سارے اوصاف بھی ملحوظ ہو گئے کہ یہ صفات رکھنے والے جو لوگ ہیں یہ والے علی ہدی من ربہم، یہ کس پر ہے؟ اپنے پروردگار کی جانب سے ہدایت. تو حکم کس پر لگایا گیا؟ صرف ذات پر یا ذات مع الاوصاف پر؟ ذات مع الاوصاف پر. تو حکم کی علت بھی پتہ چل گئی کہ یہ ہدایت پر کیوں ہیں، ان اوصاف کی وجہ سے. جیسے اکرمت رجلا عالما، میں نے اس آدمی عالم آدمی کا اکرام کیا، کیوں اکرام کیا، علت کیا تھی؟ عالم. تو وہاں وہ وصف بتلا دیتا تھا یہ علت، یہاں بھی ان اوصاف میں بتلا دیا، علت کا پتہ چل گیا کہ یہ لوگ ہدایت پر کیوں ہیں، ان اوصاف کی وجہ سے یہ حکم اس لیے ان پر لگایا گیا. بھائی بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. پھر یہاں ایک اور نقطہ بھی بیان کر دوں بھائی، عجیب نقطہ، بھائی عجیب نقطہ. یہاں پر تمثیل ہے، تمثیل بھائی یاد رکھیے، تمثیل کا ذکر آگے آ جائے گا بھائی، تمثیل کا ذکر علم بیان کے اندر. بھائی تمثیل اس کو کہتے ہیں مرکب ہیئت کو مرکب ہیئت کے ساتھ تشبیہ دی جائے، دو تین چیزوں سے ایک چیز مرکب کر کے ایک دوسری کے ساتھ اس کو کیا کیا گیا، تشبیہ. کئی یعنی یوں سمجھو بیک وقت کئی چیزوں کو کئی چیزوں کے ساتھ تشبیہ دی جاتی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، تمثیل. تفصیل وہاں آ جائے گی علم بیان کے اندر. تو یہاں پر بھی تمثیل ہے. اولئک کے لیے اشارہ کیا گیا پیچھے، یہ جو لوگ جن کی یہ صفات ہیں، یہ جو متقی ہیں یعنی صحابہ، یعنی صحابہ علی ہدن کس پر ہیں، ہدایت پر ہیں. علی ذکر کیا گیا اور علی آتا ہے ایک چیز دوسری چیز کے اوپر ہو، زید علی فتح، زید چھت پر ہے. تو دیکھو چھت نیچے اور زید اس کے اوپر ہے، تو علی کس لیے آتا ہے، کہ یہ بتلانے کے لیے ایک چیز دوسری کے اوپر. تو یہاں پر بھی اولئک یہ لوگ جو ہیں یہ متقی یعنی یہ صحابہ جو ہیں علی ہدن کس پر ہیں، ہدایت پر ہیں، یعنی ہدایت پر سوار ہیں. اعلیٰ کا کس لیے آتا ہے، اوپر ہونے، صحابہ ہدایت پر ہیں. تو گویا صحابہ کو یہاں تشبیہ دی گئی گھڑ سواروں کے ساتھ، جو گھوڑے پر سوار ہو ان کے ساتھ، اور ہدایت کو تشبیہ دی گئی سواری یعنی گھوڑے کے ساتھ تشبیہ دی گئی، کس کے ساتھ، گھوڑے کے ساتھ. اور وہ کیا بتلایا گیا کہ گویا یہ صحابہ کس کی طرح ہے، جیسے گھڑ سوار ہوتا ہے وہ اپنے گھوڑے پر سوار ہوتا ہے اور گھوڑ سوار ہوتا ہے، اسی طرح یہ صحابہ بھی کس پر سوار ہیں، ہدایت پر ہیں، یعنی سیدھے راستے پر ہیں. بھائی سیدھے راستے پر ہیں، اللہ کی طرف سے ہدایت پر ہیں، سیدھے راستے پر ہیں. اور پھر نیز گھڑ سوار جو ہے جس طرف کا رخ چاہتا ہے اس طرف کا رخ کرتا ہے، اور اس کا گھوڑا اس کے ساتھ ہوتا ہے، اس گھوڑے کو ادھر موڑتا چلا جاتا ہے، لے جاتا ہے. تو اس میں اس بات کی جانب بھی اشارہ کر دیا گیا کہ صحابہ وہ باعظمت لوگ ہیں جو ہدایت کے گھوڑے پر سوار ہیں، اور ہدایت ان کے ساتھ ساتھ ہوتی ہے، یہ جس طرف کا رخ کرتے ہیں ہدایت ان کے ساتھ ساتھ ہوتی ہے. بھائی تو صحابہ کی عظیم اور مبارک جماعت کے نہ اس زمین نے اس سے پہلے ایسے مبارک لوگوں کو دیکھا اور نہ قیامت تک پھر ایسے لوگوں کو دیکھ سکے گی. بھائی تو یہ وہ صحابہ جو کس طرح ہیں، جیسے انسان گھوڑے پر سوار ہوتا ہے اور جب گھوڑے پر سوار ہے جدھر کو وہ چاہتا ہے اس گھوڑے کو لے جاتا ہے، گھوڑا اس کے ساتھ ساتھ رہتا ہے، اسی طرح یہ صحابہ بھی ہدایت کے گھوڑے پر سوار ہیں اور جس طرف کا رخ کرتے ہیں ہدایت ان کے ساتھ ساتھ ہوتی ہے. بھائی کیونکہ یہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں، کوئی عام معمولی انسان نہیں ہے. بھائی تمام دنیا کے اولیاء مل جائیں، بھائی تمام صحابہ کے بعد سے لے کر آج تک سارے اولیاء مل جائیں، ادنا سے ادنا صحابی کے درجے کو بھی نہیں پہنچ سکتے. بھائی صحابہ کا مقام اتنا اونچا، ادنا صحابی کے مقام کو بھی نہیں پہنچ سکتے، اعلیٰ تو بڑی دور کی بات ہے. کیوں ان کے مقام کو کیوں نہیں پہنچ سکتے؟ بھائی صحابہ کا مقام بڑا اونچا ہے. کیوں اونچا ہے؟
صحابہ کا مقام اس لمحے کی وجہ سے ہی اونچا ہو گیا اور بلند ہو گیا کہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر لی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ ان کا مقام بڑا اونچا بھائی. تو صحابہ کا بڑا اونچا مقام ہے. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں صحابہ کی محبت نصیب فرمائی ہے بھائی. صحابہ کا نام بھی لیا جائے تو دل کے اندر ایک عجیب قسم کی لذت محسوس ہوتی ہے بھائی. لذت اللہ تعالی ہم سب کا انجام صحابہ کے ساتھ فرمائے بھائی. جی چلیے بس بھائی. ھذا ھو المرام واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.